الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
المبين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے زمانے کے فتنوں کا ذکر ہو رہا تھا. اس بارے میں حضرت اقدس مسیح علیہ الصلاۃ والسلام اپنی تصنیف سر الخلافہ میں بیان فرماتے ہیں کہ ابن خلدون نے لکھا ہے کہ عرب کے عوام و خواص مرتد ہو گئے اور بنو طے اور بنو اسد طلحہ کے ہاتھ پر جمع ہو گئے اور بنو غطفان مرتد ہو گئے اور بنو حوازن متردد ہوئے اور انہوں نے زکوٰۃ دینی روک دی. نیز بنو سلیم کے سردار مرتد ہو گئے اور اسی طرح ہر جگہ پر باقی لوگوں کا بھی یہی حال تھا. ابن اسیر نے اپنی تاریخ میں لکھا ہے کہ عرب مرتد ہو گئے, ہر قبیلے میں سے عوام یا خواص کا نفاق ظاہر ہو گیا اور یہودیوں اور عیسائیوں نے اپنی گردنیں اٹھا اٹھا کر دیکھنا شروع کر دیا اور مسلمانوں کی اپنے نبی کی وفات کی وجہ سے نیز اپنی قلت اور دشمنوں کی کثرت کے باعث ایسی حالت ہو گئی تھی جیسی بارش والی رات میں بھیڑ بکریوں کی ہوتی ہے, یعنی خوف سے ایک جگہ اکٹھی ہو جاتی ہیں. اس پر لوگوں نے پناہ تلاش کرتی ہیں. اس پر لوگوں نے ابو بکر سے کہا کہ لوگ صرف اسامہ کے لشکر کو ہی مسلمانوں کا لشکر سمجھتے ہیں اور جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں عربوں نے آپ سے بغاوت کر دی, بس مناسب یہ نہیں کہ آپ مسلمانوں کی اس جماعت کو اپنے سے الگ کر لیں. اس پر حضرت ابو بکر نے فرمایا, اس ذات کی قسم جسے قبضۂ قدرت میں میری جان ہے, اگر مجھے اس بات کا یقین بھی ہو جائے کہ درندے مجھے اچک لیں گے تب بھی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق اسامہ کے لشکر کو ضرور بھیجوں گا. جو فیصلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے میں اسے منسوخ نہیں کر سکتا. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں, مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں عبداللہ بن مسعود کا حوالہ دے کے کہ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ہم ایک ایسے مقام پر کھڑے ہو گئے تھے کہ اگر اللہ ہم پر ابو بکر کے ذریعے احسان نہ فرماتا تو قریب تھا کہ ہم ہلاک ہو جاتے. آپ نے ہمیں اس بات پر اکٹھا کیا کہ ہم بنت مخاز یعنی ایک سالہ اونٹنی اور بنت لبون دو سالہ اونٹنی کی زکوٰۃ کی وصولی کے لیے جنگ لڑیں, اور یہ کہ ہم عرب بستیوں کو کھا جائیں اور ہم اللہ کی عبادت کرتے چلے جائیں یہاں تک کہ موت ہمیں آ لے. یہ جو بحث چل رہی ہے اس میں بعض غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں اور یہ سوال بھی اٹھایا جا سکتا ہے کہ کیا اسلام میں ارتداد کی سزا قتل ہے. اس بارے میں مختصر بیان کر دیتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جب تقریباً سارے عرب نے ارتداد اختیار کر لیا اور بعض لوگوں نے کلی طور پر اسلام سے دوری اختیار کر لی اور بعض نے زکوٰۃ کی ادائیگی سے انکار کیا تو حضرت ابو بکر نے ان سب کے خلاف قتال کیا. کتب تاریخ اور سیرت میں ایسے تمام افراد کے لیے مرتدین کا لفظ استعمال ہوا ہے. جس کی وجہ سے بعد میں آنے والے سیرت نگار اور علماء کو غلطی لگی یا وہ غلط تعلیم پھیلانے کا باعث بنے کہ گویا مرتد کی سزا قتل ہے, اور اسی لیے حضرت ابوبکر نے تمام مرتدین کے خلاف اعلان جہاد کیا اور ایسے سب لوگوں کو قتل کروا دیا سوائے اس کے کہ وہ دوبارہ اسلام قبول کر لیں. اور یوں ان مورخین اور سیرت نگاروں نے
حضرت ابو بکر کو عقیدہ ختم نبوت کا محافظ اور اس کے ہیرو کے طور پر پیش کیا. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ خلافت راشدہ کے اس دور میں ختم نبوت اور عقیدہ ختم نبوت کے اس طرح کے تحفظ کی کوئی سوچ یا نظریہ موجود ہی نہیں تھا, اور نہ ہی ان لوگوں کے خلاف اس لیے تلوار اٹھائی گئی تھی کہ ختم نبوت کو کوئی خطرہ تھا, یا مرتد کی سزا چونکہ قتل تھی اس لیے ان کو قتل کیا جائے. اس کی تفصیل تو اب بیان ہوگی آگے, ان کے خلاف اعلان جنگ کیوں کیا گیا اس بارے میں تو بیان ہوگا. اس سے پہلے یہ بتانا ضروری ہے کہ کیا قرآن کریم نے یا آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مرتد کی سزا قتل بیان کی ہے یا کوئی اور سزا بھی مقرر کی ہے. اسلامی اصطلاح میں مرتد اس کو کہا جاتا ہے جو دین اسلام سے انحراف کر جائے اور اسلام قبول کرنے کے بعد پھر دائرہ اسلام سے نکل جائے. جب ہم قرآن کریم کو دیکھتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے متعدد جگہوں پر مرتد ہونے والوں کا باقاعدہ ذکر تو فرمایا ہے, لیکن ان کے لیے قتل یا کسی بھی قسم کی دنیاوی سزا دینے کا ذکر نہیں کیا. چنانچہ چند آیات نمونت کے طور پر پیش کی جاتی ہیں. پہلی آیت یہ ہے کہ من یرتدد منکم عن دینہ فیمت وہو کافر فہو کافر فاولائک حبطت اعمالہم فی الدنیا والآخرہ واولائک اصحاب النار ہم فیہا خالدون. یعنی اور تم میں سے جو بھی اپنے دین سے پرگشتہ ہو جائے پھر اس حال میں مرے کہ وہ کافر ہو تو یہی وہ لوگ ہیں جن کے اعمال دنیا میں بھی ضائع ہو گئے اور آخرت میں بھی, اور یہی وہ لوگ ہیں جو آگ والے ہیں اس میں وہ بہت لمبا عرصہ رہنے والے ہیں. اس آیت میں بیان ہوا ہے کہ تمہیں جو کوئی مرتد ہو جائے اور آخرکار اسی کفر کی حالت میں مر جائے, اس سے خوب واضح ہو رہا ہے کہ مرتد کی سزا قتل نہ تھی, کیونکہ اگر اس کی سزا قتل ہوتی تو یہ بیان نہ ہوتا کہ ایسا مرتد آخرکار کفر کی حالت میں مر جائے. پھر ایک جگہ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یاتی اللہ بقوم بقوم یحبہم و یحبونہ عزلۃ علی المومنین عزۃ علی الکافرین یجاہدون فی سبیل اللہ ولا یخافون لومۃ لائم ذلک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ واسع علیم. اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو, تم میں سے جو اپنے دین سے مرتد ہو جائے تو ضرور اللہ اس کے بدلے ایک ایسی قوم لے آئے گا جس سے وہ محبت کرتا ہو اور وہ اس سے محبت کرتے ہوں, مومنوں پر وہ بہت مہربان ہوں گے اور کافروں پر بہت سخت, وہ اللہ کی راہ میں جہاد کریں گے اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کا کوئی خوف نہ رکھتے ہوں گے. یہ اللہ کا فضل ہے, وہ اس کو جسے چاہتا ہے دیتا ہے, اور اللہ بہت وسعت عطا کرنے والا اور دائمی علم رکھنے والا ہے. اس جگہ بھی مرتد ہونے والوں کا ذکر فرماتے ہوئے مومنوں کو یہ خوشخبری تو دی گئی کہ ایسے لوگوں کے بدلے میں اللہ تعالیٰ قوموں کی قومیں عطا فرمائے گا, لیکن کہیں یہ ذکر نہیں فرمایا کہ مرتد ہونے والوں کو قتل کر دو یا فلاں فلاں سزا دو. پھر ایک اور آیت جو کہ ہر قسم کے شکوک و شبہات اور سوالات کو ختم کر دینے والی ہے, وہ سورۃ النساء کی یہ آیت ہے. فرمایا ان الذین آمنوا ثم کفروا ثم آمنوا ثم کفروا ثم ازدادوا کفرا
سمزداد کفرن لم یقن اللہ یقن اللہ ہو لیغفر لہم ولا لیہدیہم سبیلا. یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے پھر انکار کر دیا, پھر ایمان لائے پھر انکار کر دیا, پھر کفر میں بڑھتے چلے گئے, اللہ ایسا نہیں کہ انہیں معاف کر دے اور انہیں راستے کی ہدایت دے. بس بڑی واضح نفی, بڑے واضح نفی ہے اس میں کہ مرتد کی سزا قتل نہیں ہے, اور یہی ہمارے لٹریچر میں تشریح بھی کی جاتی ہے, مفسرین نے بھی اس کی وضاحت کی ہے. جیسے مصری آبے نے تھوڑی سی وضاحت اپنے ترجمۃ القرآن میں اس طرح فرمائی ہے اس کی کہ یہ آیت اس عقیدے کی نفی کرتی ہے کہ مرتد کی سزا قتل ہے. چنانچہ فرمایا اگر کوئی مرتد ہو جائے پھر ایمان لے آئے, پھر مرتد ہو جائے پھر ایمان لے آئے, تو اس کا فیصلہ اللہ تعالیٰ کے سپرد ہے. اگر کفر کی حالت میں مرے گا تو لازمی طور پر جہنمی ہوگا. اگر مرتد کی سزا قتل ہوتی تو اس کے بار بار ایمان لانے اور کفر کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا. اس کے علاوہ کچھ اور آیات میں قرآن کریم میں جو اصولی طور پر قتل مرتد کی نفی کرنے والی ہیں, جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ إِنَّا أَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا أَحَاطَ بِهِمْ سُرَادِقُهَا وَإِنْ يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْفِي الْوُجُوهَ بیس الشراب وساعت مرتفق. اور کہہ دے کہ حق وہی ہے جو تمہارے رب کی طرف سے ہو, بس جو چاہے وہ ایمان لے آئے اور جو چاہے سو انکار کر دے. یقیناً ہم نے ظالموں کے لیے ایسی آگ تیار کر رکھی ہے جس کی دیواریں انہیں گھیرے میں لے لیں گی, اور اگر وہ پانی مانگیں گے تو انہیں ایسا پانی دیا جائے گا جو پگھلے ہوئے تانبے کی طرح ہوگا, جو ان کے چہروں کو جھلس دے گا. بہت ہی برا مشروب ہے اور بہت ہی بری آرام گاہ ہے. کسی بھی دین میں کسی بھی قسم کی کہ جبر کی نفی کرتے ہوئے فرمایا لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی ومن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لہا واللہ سمیع علیم. دین میں کوئی جبر نہیں, یقیناً ہدایت گمراہی سے کھل کر نمایاں ہو چکی, بس جو کوئی شیطان کا انکار کرے اور اللہ پر ایمان لائے تو یقیناً اس نے ایک ایسے مضبوط کڑے کو پکڑ لیا جس کا ٹوٹنا ممکن نہیں, اور اللہ بہت سننے والا اور دائمی علم رکھنے والا ہے. قرآن کریم کی کچھ آیات بطور نمونہ پیش کی گئی ہیں جن میں دین کے نام پر کسی بھی قسم کی سختی, جبر اور سزا کی نفی کی گئی ہے, اور مرتد ہونے والوں کا ذکر کر کے کسی بھی قسم کی سزا کا ذکر نہ کرنا ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ مرتد ہونے والے کے لیے شریعت اسلامی کوئی جسمانی اور دنیاوی سزا مقرر نہیں کرتی. اسی قرآنی تعلیم اور نظریے کی تائید مزید اس سے بھی ہوتی ہے کہ قرآن کریم میں جگہ جگہ منافقین کا ذکر موجود ہے, اور منافقین کی برائیاں اس قدر زور سے بیان کی گئی ہیں کہ کفار کی برائیوں کا بھی اس طرح ذکر نہیں. ان لوگوں کو فاسق بھی کہا گیا ہے, ان کو کافر بھی کہا گیا ہے, ان کے بارے میں اسلام لانے کے بعد کفر اختیار کرنے کا ذکر کیا گیا ہے, لیکن ایسے کسی بھی منافق کے لیے نہ تو کسی قسم کی سزا کا ذکر کیا گیا ہے, اور تاریخ اسلام گواہ ہے کہ نہ ہی کسی منافق کو ان کے نفاق کی بنا پر کوئی سزا دی گئی. چنانچہ منافقین کا ذکر کرتے ہوئے قرآن کہتا ہے قل انفقوا طوعًا او کرہم لن یتقبل منکم انکم کنتم قوما فاسقین وما منعہم ان تقبل منہم نفقاتہم الا انہم کفروا باللہ وبرسولہ ولا یاتون الصلاۃ الا وہم کسالی ولا ینفقون الا وہم کارہون. تو کہہ دے کہ خواہ تم خوشی سے خرچ کرو, خواہ کراہت کے ساتھ,
ہرگز تم سے قبول نہیں کیا جائے گا، یقیناً تم ایک بد کردار قوم ہو، اور انہیں کسی چیز نے اس بات سے محروم نہیں کیا کہ ان سے ان کے اموال قبول کیے جائیں، اس کے سوائے اس کے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کا انکار کر بیٹھے تھے، نیز یہ کہ وہ نماز کے قریب نہیں آتے تھے مگر سخت سستی کی حالت میں، اور خرچ کرنے بھی نہیں کرتے تھے مگر ایسی حالت میں جو سخت کراہت محسوس کرتے تھے۔ اس آیت کریمہ نے منافقین کو فاسق قرار دیا اور اللہ اور اس کے رسول کا کفر کرنے والا قرار دیا۔ پھر ان کے کفر کی شدت کا ذکر مزید اس آیت میں بیان کیا کہ یالفون باللہ ما قالوا ولقد قالوا کلمۃ الکفر وکفروا بعد اسلامہم وہموا بما لم ینالوا وما نقموا الا ان اغناہم اللہ ورسولہ من فضلہ فَإِن يَتُوبُوا یَکُ خَیْرًا لَّهُمْ وَإِن يَتَوَلَّوْا يُعَذِّبْهُمُ اللَّهُ عَذَابًا أَلِيمًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَمَا لَهُم فِي الْأَرْضِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ۔ وہ اللہ کی قسمیں کھاتے ہیں کہ انہوں نے نہیں کہا، حالانکہ وہ یقیناً کفر کا کلمہ کہہ چکے ہیں، جبکہ وہ اسلام لانے کے بعد کافر ہو گئے، اور وہ ایسے پختہ ارادے رکھتے تھے جنہیں وہ پا نہیں سکے، اور انہوں نے مومنوں سے پرخاش نہ رکھی مگر صرف اس وجہ سے کہ اللہ اور اس کے رسول نے ان کو اپنے فضل سے مالا مال کر دیا، پس اگر وہ توبہ کر لیں تو ان کے لیے بہتر ہوگا، ہاں اگر وہ پھر جائیں تو اللہ انہیں دنیا اور آخرت میں دردناک عذاب دے گا، اور ان کے لیے ساری زمین میں نہ کوئی دوست ہوگا اور نہ مددگار۔ اسی طرح سورۃ توبہ میں فرمایا آیت 66 میں، تم ایمان لانے کے بعد کافر بن گئے ہو، لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم، کوئی عذر پیش نہ کرو، لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم، کوئی عذر پیش نہ کرو، یقیناً تم اپنے ایمان لانے کے بعد کافر ہو چکے ہو۔ اسی طرح منافقین کے متعلق پوری سورت سورۃ المنافقین نازل ہوئی، اس میں فرمایا اتخذوا ایمانہم جنتا فصدوا عن سبیل اللہ انہم ساء ما کانوا یعملون ذلک بانہم آمنوا ثم کفروا فطبع علی قلوبہم وہم لا یفقہون۔ انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا رکھا ہے، بس وہ اللہ کے راستے سے روکتے ہیں، یقیناً بہت برا ہے جو وہ عمل کرتے ہیں، یہ اس لیے ہے کہ وہ ایمان لائے پھر انکار کر دیا تو ان کے دلوں پر مور کر دی گئی، بس وہ سمجھ نہیں رہے۔ یہاں بھی ان لوگوں کے ایمان لانے اور اس کے بعد پھر کفر اختیار کرنے کا ذکر کیا ہے، لیکن کسی قسم کی کوئی سزا مقرر نہیں مقرر کی گئی اور نہ ہی دی گئی۔ غرض اسی طرح کی بہت سی آیات ہیں جن میں ایسے لوگوں کا ذکر ہے کہ جو ایمان لاتے ہیں پھر اعلانیہ یا عملی طور پر کفر اختیار کرتے ہیں، ان لوگوں کو فاسق اور کافر مرتد تو کہا گیا ہے لیکن ان کے لیے قتل وغیرہ کی کوئی سزا مقرر نہیں کی۔ ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مرتد کے بارے میں کیا فرماتے ہیں، اب قرآن کریم کے بعد اس بارے میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جس مبارک وجود پر قرآن کریم اتارا گیا، جو کانا خلقہ القرآن کا مصداق وجود تھا، جس نے اپنے عمل سے قرآن کریم کے احکامات نافذ کرتے ہوئے اپنا نمونہ اور رسوا پیش کیا، اس مبارک ہستی نے مرتد کے حوالے سے کیا فرمایا؟ صحیح بخاری میں درج ذیل واقعہ اس عمر کا فیصلہ کر دیتا ہے کہ مرتد کے لیے محض ارتداد کے جرم میں کوئی شرعی حد مقرر نہ تھی۔ اس حدیث کے الفاظ یہ ہیں، حضرت جابر بن عبداللہ بیان کرتے ہیں کہ ایک عرابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اسلام قبول کرتے ہوئے آپ سے بیعت کی، اگلے روز اس عرابی کو مدینہ میں بخار ہو گیا، وہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ میری بیعت مجھے واپس دے دیں، پھر وہ دوبارہ آیا اور کہنے لگا کہ میری بیعت مجھے واپس دے دیں، آپ نے 3 مرتبہ انکار فرمایا، اس کا جواب نہیں دیا، پھر وہ عرابی مدینہ سے چلا گیا۔
اس پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مدینہ ایک بھٹی کی طرح ہے، وہ میل کو نکال دیتا ہے اور اصل پاکیزہ چیز کو خالص کر دیتا ہے۔ حضرت مولانا شیر علی صاحب نے اپنی تصنیف قتل مرتد اور اسلام ایک تھی ان کی کتاب، اس میں یہ کتاب جو تھی یہ حضرت خلیفۃ المسیح ثانی کی نگرانی میں تیار کی گئی تھی، اس میں یہ حدیث درج کی ہے۔ اور اس کے بعد لکھتے ہیں کہ اس شخص کا آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بار بار آنا بھی ظاہر کرتا ہے کہ مرتد کے لیے قتل کی سزا مقرر نہ تھی، ورنہ کبھی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہ آتا، بلکہ کوشش کرتا کہ بلا اطلاع چپکے سے نکل جائے اور کسی پر ظاہر نہ کرتا کہ وہ ارتداد اختیار کرنا چاہتا ہے۔ ہمیں بتایا جاتا ہے، پھر لکھتے ہیں کہ ہمیں بتایا جاتا ہے کہ مرتد کی سزا قتل ارتداد کو روکنے کے لیے شریعت اسلام میں مقرر کی گئی ہے، اور اس کی غرض و غایت یہ ہے کہ لوگوں کو اسلام پر رہنے کے لیے مجبور کیا جائے۔ اگر یہ بات سچ ہے تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں اس کو متنبہ نہ کیا، اس شخص کو جو بار بار آ رہا تھا آپ کے پاس، اور کیوں یہ نہ کہہ دیا کہ یاد رکھو کہ اسلام میں ارتداد کی سزا قتل ہے، اگر تم ارتداد اختیار کرو گے تو تمہیں قتل کیا جائے گا۔ اور جبکہ وہ بار بار ارتداد کا اعلان ارادہ ظاہر کرتا تھا اور خوف تھا کہ وہ مرتد ہو کر چلا جائے گا، تو ایسی صورت میں کیوں اس پر پہرہ مقرر نہ کیا گیا تاکہ اگر وہ مرتد ہو کر جانے لگے تو اس کو پکڑ لیا جاوے اور اس پر شرعی حد جاری کی جاوے۔ کیوں صحابہ نے اس کو یہ نہ کہا کہ میاں اگر جان کی خیر چاہتے ہو تو ارتداد کا نام نہ لو، کیونکہ اس شہر میں تو یہ قاعدہ جاری ہے کہ جو شخص اسلام لا کر پھر ارتداد اختیار کرتا ہے اس کو فوراً قتل کر دیا جاتا ہے۔ بس اس عرابی کا بار بار ارتداد کا اظہار کرنا اور اس کا آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بار بار جانا اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا اس کو ارتداد کے نتیجے سے متنبہ نہ کرنا اور نہ صحابہ کا اس کو قتل کا حکم سنانا اور آخر کار اس کا بغیر کسی قسم کے تعرض کے مدینے سے نکل جانا، یہ سب امور صاف طور پر اس امر کے شاہد بیان ہیں کہ اسلام میں مرتد کے لیے کوئی شرعی حد مقرر نہ تھی۔ پھر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا اس کے نکل جانے پر ایک طرح کی خوشی کا اظہار کرنا اور فرمانا کہ مدینہ ایک بھٹی کی طرح ہے جو میل کو چیل کو پاکیزہ جوہر سے جدا کر دیتا ہے، صاف ظاہر کرتا ہے کہ آپ اس رسول کے مخالف تھے کہ کسی کو جبر سے اسلام پر رکھا جاوے اور لوگوں کو جبری ذرائع اختیار کرنے کے ارتداد سے ذرائع اختیار کر کے ارتداد سے روکا جائے، بلکہ اگر ناپاک انسان مسلمانوں کی جماعت سے الگ ہو جاتا تو آپ اس پر ناخوش نہیں ہوتے تھے اور آپ یہ کوشش نہیں فرماتے تھے کہ اس کو اس کی مرضی کے خلاف جبرن اسلام میں رکھا جائے، بلکہ ایسے شخص کا چلا جانا آپ کے نزدیک گویا خس کم جہاں پاک کے مستحق تھا۔ اگر آپ کا یہ اصول ہوتا کہ جو شخص ایک دفعہ اسلام میں داخل ہو جائے اس کو ہر ممکن ذریعے سے اسلام میں رہنے کے لیے مجبور کیا جائے اور اگر وہ کسی طرح بھی نہ مانے تو اس کو قتل کیا جائے، تو اس کی مثال دوسروں کے لیے عبرت ہو، تو چاہیے تھا کہ آپ اس عرابی کے جانے پر خفا ہوتے اور صحابہ کو ڈانٹتے کہ تم نے اس کو کیوں جانے دیا، کیوں اس کو پکڑ کر قتل کی دھمکی نہ دی، اور چاہیے تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو حکم دیتے کہ دوڑو اور جہاں ہو اس کو پکڑ لاؤ تا اس کو قتل کی سزا دی جائے، مگر آپ نے ایسا نہ کیا بلکہ دوسرے الفاظ میں یہ فرمایا کہ اچھا ہوا وہ چلا گیا، وہ اس قابل نہ تھا کہ مسلمانوں میں رہے، خدا تعالیٰ نے خود اس کو اپنے ہاتھ سے ہم سے جدا کر دیا۔ غرض اس عرابی کی مثال ایک قطعی اور یقینی ثبوت اس عمر کا ہے کہ مرتد کے لیے کوئی شرعی سزا مقرر نہ تھی اور مسلمانوں میں قطعاً یہ طریق جاری نہ تھا کہ وہ ہر ایک مرتد کو محض اس کے ارتداد کی وجہ سے قتل کر دیتے۔ دوسرا ثبوت اس عمر کا کہ مرتد کے لیے کوئی شرعی حد مقرر نہ تھی، وہ شرائط ہیں جن کے ساتھ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مقام حدیبیہ میں مشرکین مکہ کے ساتھ صلح کی۔ صلح حدیبیہ کی حدیث میں لکھا ہے کہ جو براء بن عازب سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ کے دن
مشرکین کے ساتھ تین باتوں پر صلح کی. پہلی شرط یہ تھی کہ اگر مشرکین میں سے کوئی شخص مسلمان ہو کر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائے تو آپ اس کو مشرکین کی طرف واپس کر دیں گے. دوسری شرط یہ تھی کہ اگر مسلمانوں میں سے کوئی شخص مرتد ہو کر مشرکین کی طرف چلا جائے تو مشرکین اس کو اپنے آپ کی طرف واپس نہیں کریں گے. اس صلح نامہ کی دوسری شرط سے صاف ظاہر طور پر ظاہر ہوتا ہے کہ مرتد کے لیے کوئی شرعی حد مقرر نہ تھی, کیونکہ اگر ارتداد کے لیے شریعت اسلام میں یہ سزا مقرر ہوتی کہ اس کو قتل کیا جائے تو شرعی حد کے معاملہ میں بھی کبھی مشرکین کی بات قبول نہ فرماتے آپ. اس کے علاوہ بھی ایسے کئی واقعات ہیں کہ جن سے بخوبی واضح ہو جاتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عہد مبارک میں چند لوگوں نے دین اسلام سے ارتداد اختیار کیا لیکن محض ارتداد کی وجہ سے ان سے کوئی تعرض نہ کیا گیا, تا وقت کہ انہوں نے محاربت اور بغاوت جیسے افعال شنیعہ کا ارتکاب نہ کیا. حضرت مسلم عہد نے قرآن مجید کی ایک اور آیت سے بھی اس مسئلے کو یوں واضح فرمایا ہے کہ وما علی الرسول الا البلاغ المبین, کہ میں اس طرف میں فرمایا کہ اس میں اس طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ تلوار کے بجائے تبلیغ سے کام لینا ہی ایک دیرینہ اصول ہے, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی اسی اصول کو اختیار کیا تھا اور ان کے زمانے کے لوگوں کو بھی خدا تعالیٰ کی طرف سے یہی ارشاد ہوا تھا کہ ہمارے اس رسول کا کام صرف بات پہنچا دینا ہے, تلوار سے منوانا نہیں. اور یہی سارے قرآن کا خلاصہ ہے کہ دلیل کے ساتھ بات منوانا مذہبی لوگوں کا کام ہوتا ہے, جبر سے منوانا مذہبی لوگوں کا کام نہیں. مگر افسوس ہے کہ اب تک دنیا اس مسئلے کو نہیں سمجھی, بلکہ خود مسلمانوں میں بھی قتل مرتد کو جائز سمجھا جاتا ہے. مسلم فرماتے ہیں کہ حالانکہ کسی کا عقیدہ جھوٹ ہو یا سچ, یا سچ عقیدہ رکھنے والا ہو, اسے بہرحال ویسا ہی سچا سمجھا جاتا ہے جیسے ایک مسلمان اپنے مذہب کو سچا سمجھتا ہے. عیسائیت جھوٹی سے ہی, مگر سوال تو یہ ہے کہ دنیا کا اکثر عیسائی تو کیا سمجھتا ہے, وہ یقیناً اسے سچا سمجھتا ہے. ہندو مذہب جھوٹا ہے, لیکن سوال تو یہ ہے کہ دنیا کا اکثر ہندو اپنے مذہب کو کیا سمجھتا ہے, وہ یقیناً اسے سچا سمجھتا ہے. یہودی مذہب یقیناً اس وقت سچا نہیں, لیکن سوال تو یہ ہے کہ یہودیوں کا اکثر حصہ یہودیت کو کیا سمجھتا ہے, وہ یقیناً اسے سچا سمجھتا ہے. بس اگر اس بات پر کسی کو قتل کرنا جائز ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ میرا مذہب سچا ہے دوسرے کا نہیں, صرف یہی بات اگر ہے تو پھر ایک عیسائی کو یہ کیوں حق حاصل نہیں کہ وہ جس مسلمان کو چاہے قتل کر دے, ایک ہندو کو کیوں حق حاصل نہیں کہ وہ جبرن دوسرے کو ہندو بنا لے یا انہیں مار ڈالے, چین میں کنفیوشس مذہب کے پیروؤں کو یہ کیوں حق نہیں کہ وہ زبردستی لوگوں کو اپنے مذہب میں شامل کر لیں, فلپائن میں جہاں اب بھی 15-20 ہزار مسلمان ہیں, اس زمانے میں جو آپ نے بیان روایا تھے اب تو زیادہ ہیں, عیسائیوں کو کیوں حق حاصل نہیں کہ مسلمانوں کو جبرن عیسائی بنا لیں, امریکہ کو کیوں حق حاصل نہیں کہ وہ جبرن ان مسلمانوں کو جو ان کے ملک میں رہتے ہیں عیسائی بنا لے, روس کو کیوں حق حاصل نہیں کہ وہ جبرن سب کو عیسائی بنا لے یا جبرن سب کو کمیونسٹ بنا لے. اگر مسلمان دوسروں کو جبرن اپنے عقیدے پر لا سکتے ہیں تو ویسا ہی حق عقلاً دوسروں کو بھی حاصل ہے, لیکن کیا اس حق کو جاری کر کے دنیا میں کبھی امن قائم رہ سکتا ہے؟ کیا اس حق کو جاری کر کے تم اپنے بیٹے کو بھی کہہ سکتے ہو کہ یہ مسئلہ ٹھیک ہے, یا بیوی کو بھی کہہ سکتے ہو کہ یہ مسئلہ ٹھیک ہے کہ عیسائیوں کا حق ہے کہ وہ مسلمانوں کو زبردستی عیسائی بنا لیں, مسلمانوں کا حق ہے کہ وہ عیسائیوں کو زبردستی مسلمان بنا لیں, ایران والوں کا حق ہے کہ وہ سب حنفیوں کو زبردستی شیعہ بنا لیں, اور حنفیوں کا حق ہے کہ وہ سب کو زبردستی سنی بنا لیں؟ غرض یہ ایسی عقل کے خلاف بات ہے کہ کوئی انسان اس کو ایک منٹ کے لیے بھی تسلیم نہیں کر سکتا. گزشتہ انبیاء کی قوموں نے جب بھی خدائی ہدایت کو ماننے سے انکار کیا تو خدا تعالیٰ نے انہیں مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ انلزمکم اوہا و انتم لہا کارہون, یعنی اگر تم خود ہدایت لینا پسند نہیں کرتے تو ہم جبرن تمہیں ہدایت نہیں دے سکتے. لیکن افسوس ہے کہ موجودہ زمانے میں مسلمانوں میں اس اصل کا انکار کرنے والے لوگ بھی موجود ہیں, اور اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ اکثریت مسلمانوں کی یہی کہتی ہے اگر دنیا اس مسئلے کو سمجھ جائے تو یقیناً ظلم اور تعدی
مذہبی اور سیاسی امور میں بند ہو جائے، نہ لوگ اپنے عقیدے لوگوں کو جبرن ٹھونسیں اور نہ اپنے سیاسی نظام دوسرے ملکوں میں جبرن جاری کرنے کی کوشش کریں۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میں نہیں جانتا کہ ہمارے مخالفوں نے کہاں سے اور کس سے سن لیا ہے کہ اسلام تلوار کے دور سے پھیلا ہے۔ خدا تو قرآن شریف میں فرماتا ہے لا اکراہ فی الدین، یعنی دین اسلام میں جبر نہیں، تو پھر کس نے جبر کا حکم دیا اور جبر کے کون سے سامان تھے؟ اور کیا وہ لوگ جو جبر سے مسلمان کیے جاتے ہیں ان کا یہی صدق اور یہی ایمان ہوتا ہے کہ بغیر کسی تنخواہ پانے کے، باوجود 200-300 آدمی ہونے کے، ہزاروں آدمیوں کا مقابلہ کریں اور جب ہزار تک پہنچ جائیں تو کئی لاکھ دشمنوں کو شکست دے دیں اور دین کو دشمن کے حملہ سے بچانے کے لیے بھیڑوں بکریوں کی طرح سر کٹا دیں اور اسلام کی سچائی پر اپنے خون سے مہریں کر دیں اور خدا کی توحید کے پھیلانے کے لیے ایسے عاشق ہوں کہ درویشانہ طور پر سختی اٹھا کر افریقہ کے ریگستانوں تک پہنچیں اور اس ملک میں اسلام کو پھیلا دیں اور پھر ہر یک قسم کی سوگوت اٹھا کر چین تک پہنچیں، نہ جنگ کے طور پر بلکہ محض درویشانہ طور پر، اور اس ملک میں پہنچ کر دعوت اسلام کریں جس کا نتیجہ یہ ہو کہ ان کے بابرکت واس سے کئی کروڑ مسلمان اس زمین میں پیدا ہو جائیں اور پھر ٹاٹ پوش درویشوں کے رنگ میں ہندوستان میں آئیں اور بہت سے حصے آریہ ورت کو اسلام سے مشرف کر دیں اور یورپ کی حدود تک لا الہ الا اللہ کی آواز پہنچا دیں۔ تم ایمانن کہو کہ کیا یہ کام ان لوگوں کا ہے جو جبرن مسلمان کیے جاتے ہیں جن کا دل کافر اور زبان مومن ہوتی ہے؟ نہیں، بلکہ یہ ان لوگوں کے کام ہیں جن کے دل نور ایمان سے بھر جاتے ہیں اور جن کے دل میں خدا ہی خدا ہوتا ہے۔ ان آیات قرآنیہ اور ارشادات کی روشنی میں یہ تو ثابت ہو گیا کہ مرتد کی سزا قتل نہیں ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر مرتد کی سزا قتل نہیں تو حضرت ابوبکر نے مرتدین کو کیوں قتل کیا اور قتل کرنے کا حکم دیا؟ حقیقت یہ ہے کہ تاریخ کا مطالعہ کرنے سے بڑی آسانی سے معلوم ہو سکتا ہے کہ حضرت ابوبکر کے عہد میں مرتد ہونے والے صرف مرتد ہی نہیں تھے بلکہ وہ باغی تھے اور خونخوار ارادوں کے حامل باغی تھے، جنہوں نے نہ صرف یہ کہ ریاست مدینہ پر حملہ کر کے مسلمانوں کو قتل کرنے کے بھیانک منصوبے بنائے بلکہ مختلف علاقوں میں مسلمانوں کو پکڑ پکڑ کر بڑی بے رحمی سے قتل کیا، ان کے اعضاء کاٹ کر ان کو مارا گیا، انہیں زندہ آگ میں جلایا گیا۔ یہ مرتدین ظلم و ستم اور قتل و غارت اور بغاوت اور لوٹ مار جیسے بھیانک جرائم کا ارتکاب کرنے والے لوگ تھے، جس کی وجہ سے دفاعی اور انتقامی کارروائی کے طور پر ان محارب لوگوں سے جنگ کی گئی اور جزا و سیئت مثلہا۔ کے تحت ان کو بھی ویسی سزائیں دیں، سزائیں دے کر قتل کرنے کے احکامات صادر کیے گئے جیسے جرائم کے وہ مرتکب ہوئے تھے۔ چنانچہ تاریخ اور سیرت کی کتابوں سے کچھ تفصیل پیش کی جاتی ہے۔ تاریخ خمیس میں لکھا ہے کہ خارجہ بن حصن جو مرتدین میں سے تھا اپنی قوم کے کچھ سوار لے کر مدینہ کی طرف بڑھا، وہ چاہتا تھا کہ اہل مدینہ کو جنگ کے لیے نکلنے سے قبل ہی روک دے یا انہیں غفلت میں پا کر حملہ کر دے۔ چنانچہ اس نے حضرت ابوبکر اور آپ کے ساتھ کے مسلمانوں پر اس وقت چھاپہ مارا جبکہ وہ لوگ بے خبر تھے۔ مرتدین نے نہ صرف مدینہ پر حملہ کیا بلکہ جب حضرت ابوبکر نے انہیں شکست دی تو انہوں نے صادق الایمان مسلمانوں کو بھی تہ تہ کر دیا جو ان قوموں میں بستے تھے، جیسا کہ گزشتہ خطبے میں اس کا میں ذکر کچھ کر چکا ہوں، اور جو باوجود اپنی قوم کے مرتد ہو جانے کے اسلام پر قائم رہے تھے۔ چنانچہ علامہ طبری لکھتے ہیں کہ جب حضرت ابوبکر نے مختلف حملہ آور قبائل کو شکست دی تو بنو زبیان اور ابس ان مسلمانوں پر حملہ آور ہوئے جو ان میں رہتے تھے اور ان کو ہر ایک طریق سے قتل کیا، اور ان کے بعد دیگر اقوام نے بھی انہی کی طرح کیا، یعنی انہوں نے بھی ایسے لوگوں کو قتل کر دیا جو اسلام پر قائم رہے۔ علامہ ابن عسیر لکھتے ہیں کہ ابس اور زبیان قبائل نے اپنے ہاں کے نہتے مسلمانوں کو بری طرح قتل کرنا شروع کر دیا اور ان کی دیکھا دیکھی دوسرے قبائل نے بھی ایسا ہی کیا۔ اس پر حضرت ابوبکر نے قسم کھائی کہ وہ ہر قبیلے کے ان لوگوں کو ضرور قتل کریں گے جنہوں نے مسلمانوں کو قتل کیا ہے۔ جیسا کہ
بیان کیا گیا تھا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پر جن قبائل نے ارتداد اختیار کیا ان کا ارتداد مذہبی اختلاف تک محدود نہ تھا بلکہ انہوں نے سلطنت اسلامی سے بغاوت اختیار کی تھی, تلوار کو اپنے ہاتھ میں لیا تھا, مدینہ منورہ پر حملہ کیا تھا, اپنی اپنی قوموں کے مسلمانوں کو قتل کیا, آگ میں ڈالا اور ان کا مسئلہ کیا. جیسا کہ تاریخ طبری میں حضرت خالد بن ولید کا ذکر کرتے ہوئے لکھا ہے کہ جب اسد اور غطفان اور حوازن اور سلیم اور طے کو شکست ہوئی تو خالد رضی اللہ عنہ نے ان سے معافی قبول نہ کی سوائے اس کے کہ وہ آپ کے پاس ان لوگوں کو لے کر آئیں جنہوں نے مرتد ہونے کی حالت میں مسلمانوں کو آگ میں ڈال کر جلایا اور ان کا مسئلہ کیا اور ان پر مظالم برپا کیے. علامہ ابن خلدون لکھتے ہیں کہ جزیرہ عرب کی مرتد قبائل مدینہ کا قصد کرتے ہوئے نکلے تاکہ حضرت ابوبکر اور مسلمانوں کے ساتھ جنگ کریں. تاریخ طبری میں لکھا ہے کہ سب سے پہلے ابس اور زبیان نے حملہ کیا, چنانچہ حضرت ابوبکر کو حضرت اسامہ کی واپسی سے قبل ان سے لڑائی کرنی پڑی. علامہ ابن خلدون لکھتے ہیں کہ ربیعہ قبیلہ نے ارتداد اختیار کر لیا اور انہوں نے منذر بن نعمان کو کھڑا کیا جس کا نام مغرور پڑا ہوا تھا, انہوں نے اسے بادشاہ بنا دیا. علامہ عینی جو اشارے صحیح بخاری کے ہیں وہ لکھتے ہیں کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زکوٰۃ دینے سے انکار کرنے والوں سے صرف اس لیے قتال کیا کیونکہ انہوں نے تلوار کے ذریعے سے زکوٰۃ روکی اور امت مسلمہ کے خلاف جنگ برپا کی. علامہ شوکانی بیان کرتے ہیں کہ امام خطابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ارتداد اختیار کرنے والوں اور زکوٰۃ وغیرہ کی ادائیگی سے انکار کرنے والوں کے بارے میں مختلف امور تحریر کرنے کے بعد لکھا ہے کہ یہ لوگ در حقیقت باغی تھے اور ان کو مرتد صرف اس وجہ سے کہا گیا ہے کہ یہ لوگ مرتدین کی جماعتوں میں داخل ہو گئے تھے. ایک مصنف نے بار بار اپنی کتاب میں ارتداد اختیار کرنے والوں کے لیے بغاوت اور باغی وغیرہ کے الفاظ لکھے ہیں, چنانچہ وہ کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی خبر سارے عرب میں پھیل گئی اور ہر طرف بغاوت کے شعلے بھڑکنے لگے تو ان شعلوں کی زد میں سب سے زیادہ یمن کا علاقہ تھا, اگرچہ آگ کا بھڑکانے والا شخص انسی قتل ہو چکا تھا, بنو حنیفہ میں مسلمہ اور بنو اسد میں طلحہ نے نبوت کا دعویٰ کر کے ہزاروں لوگوں کو اپنے ساتھ ملا لیا اور لوگوں نے کہنا شروع کر دیا کہ اسد اور غطفان کے حلیف قبیلوں کا نبی ہمیشہ قریش کے نبی سے زیادہ محبوب ہے کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا چکے ہیں اور طلحہ زندہ ہے. جب ان بغاوتوں کی خبر حضرت ابوبکر کو پہنچی تو انہوں نے فرمایا کہ ہمیں اس وقت تک انتظار کرنا چاہیے جب تک ان علاقوں کے عمال اور عمراء کی طرف سے تمام واقعات کی مکمل رپورٹیں موصول نہ ہو جائیں. زیادہ دن نہ گزرے تھے کہ عمراء کی طرف سے رپورٹیں پہنچنے لگیں. ان رپورٹوں سے صاف ظاہر ہوتا تھا کہ باغیوں کے ہاتھوں نہ صرف سلطنت کا امن خطرے میں تھا بلکہ ان لوگوں کی جانوں کو بھی سخت خطرہ تھا جنہوں نے ارتداد کی رو میں باغیوں کا ساتھ نہیں دیا تھا اور اسلام پر قائم رہے تھے. اس صورتحال میں حضرت ابوبکر صدیق کے لیے پوری قوت سے بغاوتوں کا مقابلہ کرنا اور باغیوں کو ہر قیمت پر زیر کر کے صورتحال کو قابو میں لانے کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا. ایک مصنف لکھتے ہیں کہ حضرت ابوبکر کے پیش نظر ان مرتدین کی سرکوبی تھی جو عرب کے مختلف خطوں میں بغاوت کے شعلوں کو ہوا دے رہے تھے اور ان کے ہاتھوں شمع اسلام اور ان کے پروانوں کی کو سخت خطرہ لاحق تھا. پھر لکھتے ہیں مصنف کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بہت سے سرداران عرب مرتد ہو گئے اور ہر ایک اپنے اپنے علاقے میں خود مختار ہو گیا. محققین کے مطابق یہ ارتداد زیادہ تر سیاسی تھا, دینی ارتداد بہت ہی کم تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیاوی زندگی کے آخری ایام میں عرب کے کچھ قبائل کے لیڈروں نے اپنی بغاوت کی سیاسی تحریک کو مذہبی رنگ دینے کے لیے نبوت کا دعویٰ کر دیا. دوبارہ یہ سلسلہ بھی چل رہا ہے, انشاءاللہ اس کا بقیہ حصہ آئندہ انشاءاللہ پیش ہوگا. ان تاریخی حوالوں کا خلاصہ یہی ہے کہ مرتد ہونے والے قبائل نے اموال زکوٰۃ روک لیے تھے,
یعنی حکومت کا ٹیکس جبرن روک لیا تھا، بعض جگہ سے اموال زکوٰۃ کو لوٹ لیا تھا، اموال زکوٰۃ کو لوٹ لیا، فوجیں تیار کیں، دارالخلافہ مدینہ پر حملہ کیے، جن مسلمانوں نے ارتداد سے انکار کیا ان کو قتل کر دیا، بعض کو زندہ آگ میں جلا دیا۔ لہٰذا ایسے مرتدین نے حکومت کے خلاف مسلح بغاوت، حکومت کے اموال کو لوٹنے اور مسلمانوں کو قتل کرنے اور انہیں زندہ جلا دینے کی بنا پر قتل کی سزا کے مستحق ہو چکے تھے، جیسا کہ قرآن پاک فرماتا ہے جزاء و سیئۃ سیئۃ مثلہا، کہ مجرم جیسا کہ جرم کرے اس کو ویسی سزا دو۔ ایک اور جگہ فرمایا انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فسادا ان یقتلوا ویسلبوا وتقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف وینفوا من الارض، کہ جو لوگ اللہ رسول سے جنگ کریں یہ یعنی جس سے اس مراد یہ ہے کہ جو لوگ رسول اللہ رسول اور خلیفۃ رسول یا اسلامی حکومت کے ساتھ جنگ کریں، کیونکہ اللہ کے ساتھ لڑائی نہیں ہو سکتی، اللہ کو نہ تھپڑ مارا جا سکتا ہے، نہ پتھر، نہ تیر، نہ تلوار، اس لیے ان سے جنگ کرنے سے مراد ہے۔ ویسعون فی الارض فسادا میں اس بات کا ذکر کیا گیا ہے کہ اللہ اور رسول سے جنگ سے کیا مراد ہے، تفسیر یہ ہے کہ جو لوگ اللہ اور رسول سے جنگ کرتے ہیں یعنی ملک میں فساد کرتے ہیں، قتل و غارت، ڈاکہ زنی، لوٹ مار اور مسلح بغاوت کرتے ہیں، ان کی سزا ہے یہ ہے کہ جو قتل ہو اور یسلب ہو، انہیں سختی سے قتل کیا جائے یا صلیب پر مار دیا جائے۔ بہرحال جیسا کہ میں نے کہا، یہ تھوڑا سا میں نے آگے بیان کر دیا تھا، باقی انشاءاللہ آئندہ بیان ہوگا۔ اس وقت میں بعض مرحومین کا بھی ذکر کرنا چاہتا ہوں، ان کے جنازے پڑھاؤں گا جمع نماز کے بعد۔ پہلا ذکر ہے مقرر محمد بشیر شاد صاحب کا، جو ریٹائرڈ مربی سلسلہ تھے، امریکہ میں تھے، آج کل یہ 91 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ان کے والد کو 1926 میں بیعت کی توفیق ملی تھی، 1945 میں انہوں نے میڈل پاس کرنے کے بعد مدرسہ احمدیہ میں داخل لیا، 1952 میں فاضل عربی کا امتحان اچھی پوزیشن میں پاس کیا، 1954 میں جامعۃ المبشرین ربا سے شاید کی ڈگری حاصل کی، پھر ایک سال طب کی تعلیم حاصل کی، 56 سے 57 تک انہوں کو وکالت تبشیر ربا میں خدمت کی توفیق ملی، 1958 میں یہ سیرا لیون چلے گئے، وہاں مبلغ کے دور بھیجے گئے، وہاں ان کو مختلف جگہوں پہ خدمت کی توفیق ملی، وہاں پریس بھی اس دوران انہوں نے جاری کیا سیرا لیون میں، پھر اس کی تقرری وہاں سے نائجیریا ہو گئی، وہاں بھی انہوں نے اچھا کام کیا، پھر 1964 میں ان کا یہ واپس بلا لیے گئے تھے 3 سال کے بعد نائجیریا سے، پھر 64 میں دوبارہ ان کو نائجیریا بھیجا گیا، 67 میں مرحوم بینن کے تبلیغی دورے پر گئے، وہاں انہوں نے بڑا مقامی افراد کی اسے کو تبلیغ کر کے ان کی بیعتیں حاصل کرنے کی اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دی، 1970 میں تقریبا مسیح ثالث رحم اللہ کے دورے افریقہ کے دوران جب کانوں تشریف لائے مسیح ثالث، تو انہوں نے 100 نئے احمدیوں کا تحفہ پیش کیا حضور کی خدمت میں، اس پر حضور رحمہ اللہ نے خوشنودی کا اظہار فرمایا، دعا کرائی اور پھر اپنے دستار مبارک بھی بشیر شاہ صاحب کو عطا فرمائی۔ ان کو 1970 میں واپسی جب ان کی ہوئی تو عمرہ کی سعادت بھی ملی، 1983 میں مرحوم کا تقرر بطور سیکرٹری مجلس کار پرداس بشتی مقرر ربا ہوا،
اور 1984 میں جماعت کے خلاف جو آرڈیننس ہوا تھا اس کے بعد جب حضرت مسیح راپے کو ہجرت کرنی پڑی تو ہجرت سے قبل جو خطبہ تھا اس دن خلیفہ مسیح راپے کی موجودگی میں جو خطبہ تھا وہ ان کو دینے کی توفیق ملی, اس لحاظ سے ان کا اس تاریخ میں بھی ذکر ہے. اس لحاظ سے 1988 میں مرحوم ذاتی حالات کی وجہ سے مرحوم نے خلیفہ مسیح راپے سے ریٹائرمنٹ کی درخواست کی جو قبول ہو گئی, پھر امریکہ چلے گئے. ان کے پسمانگان میں اہلیہ مکرمہ نسرین اختر شاد صاحبہ اور ایک بیٹا اور ایک بیٹی, چار بیٹیاں ہیں. اللہ تعالیٰ ان سے بخشت الرحم کا سلوک فرمائے اور ان کی اولاد کو بھی کامل وفا کے ساتھ جماعت اور خلافت سے وابستہ رکھے. اگلا ذکر ہے رانا محمد صدیق صاحب کا, جو رانا علم دین صاحب ملیانوالا ضلع سیالکوٹ کے بیٹے تھے. ان کی بھی گزشتہ دنوں وفات ہوئی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. انہوں مرحوم کے والد نے 1938 میں قادیان جا کر بیعت کی تھی. مرحوم 100 مسلات کے پابند تھے, دہجت گزار تھے, دعا گو تھے, بہت بہادر اور نرر انسان تھے. خلافت سے بے انتہا محبت کرتے تھے. خلیفہ وقت کے حکم پر عمل کرنے والے, اپنے سارے بچوں کو ہمیشہ جماعت سے وابستہ رہنے اور خلافت سے محبت اور اطاعت کی تلقین کی. 1974 اور 1984 میں ان پر بعض جماعت کی مخالفت کی وجہ سے سخت حالات بھی آئے, لیکن بڑی ثابت قدمی دکھائی انہوں نے. عثمان گان میں 6 بیٹے اور 1 بیٹی شامل ہیں. ان کے ایک بیٹے رانا محمد اکرم محمود صاحب نائجیریا میں مبلغ سلسلہ ہیں, جو میدان عمل میں ہونے کی وجہ سے اپنے والد کے جنازہ اور تدفین میں شامل نہیں ہو سکے. اس سے پہلے ان کی والدہ بھی 2018 میں وفات پا گئی تھیں, اس میں بھی شامل نہیں ہو سکے تھے. اللہ تعالیٰ انہیں صبر اور حوصلہ عطا فرمائے اور مرحوم کے مغفرت رحم کا سلوک فرمائے. اگلا ذکر ہے مکرم ڈاکٹر محمود احمد خواجہ صاحب کا, اسلام آباد کا, کی گزشتہ دنوں وفات ہوئی. انا للہ و انا الیہ راجعون. 78 سال ان کی عمر تھی. اللہ تعالیٰ کے فضل سے موسی تھے. ان کے خاندان میں احمدیت کا نفوذ ان کے والد خواجہ محمد شریف صاحب کے ذریعے ہوا. انہوں نے خواب کی بنا پر حضرت خلیفہ ثانی کے دور میں بیعت کی تھی. بڑے نیک فطرت تھے, اس لیے اللہ تعالیٰ نے باوجود اس کے مخالف تھا خاندان باقی جماعت کا, اللہ تعالیٰ نے ان کو 3 مرتبہ خواب میں حضرت مسیح علیہ السلام کی بیعت کرنے کے حکم دیا. آخر انہوں نے بیعت کی. ڈاکٹر محمود خواجہ صاحب نے ابتدائی تعلیم پشاور سے حاصل کی. اس کے بعد 1966 میں یونیورسٹی آف پشاور سے کیمسٹری میں ایم ایس سی کی ڈگری حاصل کی. پھر 1973 میں لا ٹروب یونیورسٹی میلبرن آسٹریلیا سے, ٹروبے یا ٹروب ہے, پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی. پاکستان میں بھی اور باہر بھی مختلف یونیورسٹیز میں پڑھاتے بھی رہے ہیں. گھانا میں کیپ کوسٹ یونیورسٹی میں بھی جو پڑھاتے تھے وہاں ان کی مجھ سے واقفیت ہوئی تھی, اور میں نے دیکھا انتہائی سادہ مزاج اور عاجز اور بے نفس انسان تھے. بہت اچھے ریسرچ اسکالر تھے. پاکستان میں بھی اور باہر بھی ان کی بڑی قدر کی جاتی ہے ریسرچ اسکالر کے طور پر. چودھری گرام اللہ صاحب کی بیٹی عبد القیوم صاحب سے ان کی شادی ہوئی. ان کا ایک بیٹا اور ایک بیٹی ہیں. ان خواجہ صاحب کو, ڈاکٹر محمود خواجہ صاحب کو نصرت جہاں اسکیم کے تحت 1979 سے 1984 تک سیرہ لیون میں اپنی اہلیہ کے ساتھ وقف کی توفیق ملی. ان کے بیٹے ڈاکٹر طارق خواجہ کہتے ہیں کہ رمضان میں خصوصاً قرآن کریم میں ترجمہ بہت غور اور انہماک سے پڑھتے تھے. اس بات پر زور دیتے تھے کہ خدا اور اس کے رسول اور خلیفہ کے ارشادات کو من و عن پیش کرنا چاہیے. الفاظ کی غیر معمولی غلطی سے بھی غلط مطلب اخذ ہو سکتا ہے. عبدالباری صاحب امیر ضلع اسلام آباد لکھتے ہیں کہ خواجہ صاحب کو نصر جہاں اسکیم کے تحت سیرہ لیون میں ایک
جو ہاں کہتے ہیں مجھے بھی اور خواجہ صاحب کو بھی نصرت جہاں اسکیم کے تحت سیرا لیون میں ایک ساتھ خدمت کرنے کا موقع ملا. پاکستان واپسی پر آپ نے پہلے گورنمنٹ کے ادارہ میں ملازمت اختیار کی, بعد ازاں اسلام آباد شفٹ ہو گئے جہاں ایس ڈی پی آئی میں شمولیت اختیار کی. آپ اس ادارہ میں بہت مقبول ہوئے اور شہرت کے باوجود اپنے کمال اخلاص سے کام کیا. آپ نے اشیاء تعام, نظام نکاسی اور دیگر اشیاء زینت, بیوٹی پروڈکٹس وغیرہ میں موجود خطرناک کیمیکل کے خاتمہ کے لیے کام کیا اور اس کام میں بین الاقوامی طور پر کافی شہرت حاصل کی اور اس حوالے سے کئی کتب تصنیف کیں. جب بھی کوئی کتاب تحریر کرتے تو اس کتاب کی ایک نقل باری صاحب کہتے ہیں کہ مجھے بھی بھجواتے, کہتے ہیں میرے پاس اب ان کی کافی کتب موجود ہیں. نہایت مخلص احمدی تھے, خلافت کے ساتھ محبت کا تعلق تھا, ہمیشہ خدام کی تربیت کے لیے ان کی کمزوریوں کی نشاندہی کرتے رہتے. خواجہ محمود صاحب کے بارے میں پاکستان کے علاوہ جرمنی, سویڈن, برکینا فاسو, امریکہ, آذربائیجان, سوئٹزرلینڈ, نائجیریا, مصر, بحرین اور بہت سے ممالک کے سائنسدانوں اور حکومتی وزارتوں کے نمائندوں نے اور یونیورسٹی کے چانسلرز اور پروفیسرز نے, سول سوسائٹی کے این جی اوز کے صدران نے پیغامات بھیجے تھے تعزیت کے. کافی پیغام آئے تھے ان کے, مجھے بھی انہوں نے بھجوائے ان کے بچوں نے. مثلاً ایک دو پیغام نمونتاً پڑھ دیتا ہوں. چارلس, مسٹر چارلس جی براؤن, صدر ورلڈ الائنس فار مرکری فری ڈینٹسٹری, واشنگٹن ڈی سی, امریکہ نے لکھا کہ ڈاکٹر محمود خواجہ انتہائی منفرد دانشور, بہت نایاب سماجی کارکن تھے. جدید سائنس اور زہریلے مادوں پر ان کی شاندار سائنسی تحریریں اسکالرشپ کو ترقی دینے اور سرکاری اور نجی شعبوں کو کام کی بنیاد فراہم کرنے کے لیے ایک اہم ہیں, کے لیے بہت اہم ہیں. بین الاقوامی تنظیموں کے ذریعے کام کرنے والی ان کی کئی دہائیوں پر محیط کاوشوں نے اقوام کے درمیان معاہدوں کو عملی جامع پہنانے, سول سوسائٹی کے درمیان باہمی ہم آہنگی کو فروغ دینے اور پاکستان میں زہریلے مواد کو کم کرنے میں مدد کی. انہیں 2019 میں پی بی سی, دا پیسیفک بیسن کنسورشیم فار انوائرمنٹ اینڈ ہیلتھ چیئر کا ہیلتھ چیئرمین کا ایوارڈ ملا. ڈاکٹر محمود کے کارناموں میں ایک بین الاقوامی طبی تنظیم کا صدر ہونا بھی شامل ہے. وہ اب تک منتخب کیے گئے صدور میں سے واحد ڈاکٹر ہیں جو فزیشین نہیں تھے, پی ایچ ڈی ڈاکٹر تھے. اس طرح اور بہت سارے سائنسدانوں نے آپ کی تعریف کی ہے, جس میں جرمنی کے بھی ڈاکٹر شامل ہیں, سوئٹزرلینڈ کے بھی. اللہ تعالیٰ مرحوم سے مغفرت رحم کا سلوک فرمائے اور ان کے لوا یقین کو صبر عطا فرمائے اور ان کی نیکیوں کو جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.